ہوں میرے پیارے سبسکرائبر، السلام علیکم۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور اسی طرح میری ویڈیوز کے ساتھ آپ بندے رہیں۔ میری ویڈیوز ناجائز نہیں ہیں، تو بناؤس بنا اس میں کوئی تصویر یا کوئی ایسی چیز نہیں لگائی جاتی جس سے گناہ ہو۔ ہم صرف وہ چیزیں یا وہ تصویریں استعمال کرتے ہیں جو مناسب ہیں۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جاؤں گی وہ بہت نایاب ہے، اور یہ طالب اور مطلوب، یعنی کوئی اگر کسی سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے، یا کوئی بہن بھائی ہے، یا والدین میں سے، عزیز و اقارب میں سے، یا کوئی دوست ہے جس سے آپ بہت زیادہ پیار کرتے ہو، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے یہ آپ عمل کریں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، حرف یعنی حروف طاء، طاء کو 1200 مرتبہ سفید کاغذ پر زعفران سے لکھیں۔ صرف لکھنا کیا ہے، توئیں جو الف کھڑی، جیسے توا ہوتا ہے، توئیں الف تا والا، ٹھیک ہے، تو آپ نے تا لکھ کر 1000 مرتبہ، 1200 مرتبہ لکھ کر کاغذ پر زعفران، پین میں زعفران کی سیاہی بھر لیں، ارکے گلاب میں زعفران ڈالیں گے تو پین میں سیاہی بھر لیں تو پین سے جلدی سے لکھا جائے گا۔ تو آپ لکھ لیں، یا کسی اور طریقے سے آپ لکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی لکھ سکتے ہیں، اور طالب اور مطلوب ان دونوں کی ماں کے نام کے ساتھ لکھ کر اس نقش کو آپ نے، یعنی کہ جو آپ 1200 مرتبہ لکھیں گے اس کے ساتھ آپ نے نیچے ماں کا نام بھی لکھ دینا ہے، اور اس کا جو جس کے لیے اس کو آپ بلانا چاہتے ہو یا جس کو طلب کرنا چاہتے ہو اس کی ماں کا بھی نام لکھ دینا ہے، اور نقش کو بزوری یا کسی بھی شربت میں آپ نے گھول کر دونوں کو پلا دیں، یا جیسے آپ کے گھر ان کا آنا جانا ہے تو دونوں کو بلائیں، پہلے ایک کو پلا دیں وہ چلا جاتا ہے تو پھر دوسرے کو پلا دیں، تو دونوں میں اتنی محبت پیدا ہو جائے گی کہ کوئی بھی اس محبت کو کبھی بھی ختم نہیں کر پائے گا۔ بہت نایاب عمل ہے، کر کے دیکھیے گا، صرف دعا کا عمل ہے۔ ابھی میں نے آپ کو صرف دعا کی عظمت بتائی ہے کہ اللہ پاک نے حروف، یعنی کہ جیسا کہ حروف لوہے قرآنی ہیں، حروف جنہیں مقطعہ بھی کہتے ہیں، ان کے بارے میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں گی، لیکن میرے پاس ان کا اتنا علم نہیں ہے، کیونکہ حروف مقطعہ یعنی لوہے قرآنی کا علم صرف اللہ پاک کے پاس اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہے۔ ہم نہیں جانتے کہ ان کا کیا مقصد ہے، لیکن صرف ان کی عظمت بیان کی جا رہی ہے، یہ آپ کو بتانا ضروری تھا، اجازت دیجیے گا۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے، یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں۔ میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں۔ اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں، تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے۔ جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی۔ اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر۔ جزاک اللہ خیرا۔